रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमन नबिय्यीन। लाहौर हाई कोर्ट बार के गयूर साथियों, वकला बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। हमारा ये कोई 12वां इजलास है रूल ऑफ लॉ के हवाले से। इस मुल्क में आइन की बालादस्ती के लिए पहले मैं कहा करता था इंडिपेंडेंट जुडिशरी के लिए, लेकिन आज मुझे शर्म आती है ये कहते हुए कि जिन्हें हम इंडिपेंडेंट कहते थे वो आज ग़ुलाम बन के वो किसी की डिक्टेशन पे अमल करते हुए अपने इंतहाई दकियानूसी तरीके से फ़ैसले करते हुए आज हमें वो इंडिपेंडेंट जुडिशरी जिसके लिए हम इजलास किया करते थे, आज ये इजलास किसी इंडिपेंडेंट जुडिशरी के लिए नहीं है, क्योंकि इनकी इंडिपेंडेंस सलब हो चुकी है। यकीन मानिए, बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि जिनके लिए इन काले कोट वालों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया, जिनके लिए इनके ऊपर पेट्रोल बम फेंके गए उसको बर्दाश्त किया, कराची में निहत्ते वकला के ऊपर फायरिंग की गई और वकला को शहीद किया गया, इनको आज़ाद करवाने के लिए ये हमारे दाएं बगल में जो बैठे हैं और वो बड़ा सा झंडा लेके जो सुप्रीम कोर्ट का आलम बुलंद किए हुए हैं, क्या इनको आज़ाद करवाया था? आज हमें उस वक्त पे अपने उस अमल पे भी शर्म आती है कि किन लोगों के लिए हमने एफर्ट्स की। लेकिन हम कभी हार मानने वाले में से नहीं हैं, ना आज हार मानेंगे और ना हम कल हार मानेंगे। हार उन्हीं की होगी जो इनको गुलाम बना के बैठे हैं। ये काला कोट कल भी जीता था, इंशाअल्लाह कामयाबी इसका मुकद्दर रहेगी, क्योंकि इनके कोट तो काले हैं लेकिन इनके दिल काले नहीं हैं। ये जो इक़्तिदार के नशे में बैठे हैं, इनके दिल भी स्याह हो चुके हैं। अभी किसी मुकर्रर ने कहा था कि इनके दिलों पे, इनके कानों पे मोहरें लग चुकी हैं और इनके लिए शायद तौबा का दरवाज़ा भी बंद होने वाला है। लेकिन खुदारा आज होश के नाखुन लें। जिस रियासत की बात आप करते हैं, जिस मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान की बात आप करते हैं, उसका जो हाल आज आपने कर दिया है, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं रहा। खुदा ना खास्ता दुश्मन को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसकी जड़ें हम खुद ही खोखली करते जा रहे हैं और यहाँ के लोगों के लिए हम जिंदगी अजीरन किए जा रहे हैं। ना जीने का हक है, ना सांस लेने का हक है और आइन को अमली तौर पे मुअत्तल कर दिया गया है। जिस मुल्क के अंदर अपने उस्ताद, अपने रूहानी बाप, जिसके लिए सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, कि मुझे इस दुनिया में मुअल्लिम बना के भेजा था, जहां उसकी तहकीर की जा रही हो, जहां उनको पाबंदे सलासल किया जा रहा हो, तो इस कौम और इस मुल्क ने खाक तरक्की करनी है जो अपने रूहानी बाप की इज्जत नहीं कर सकते,
جو ان کے لیجیٹیمیٹ رائٹس کو نہیں دے سکتے، تو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہے۔ وہ کون سا روڈ میپ ہے؟ وہ روڈ میپ جو ابھی انگلینڈ سے چلا اور جدہ سے ہوتا ہوا آج ایک پروٹیکٹو بیل لے کے، وہ روڈ میپ جو آپ کے پاس تشریف لانے والا ہے، تو میرا تو خیال تھا کہ شاید یہ عدالتیں کہیں یو اے ای میں جا کے نہ لگ جائیں اور وہاں پہ جا کے اس کو پروٹیکٹو بیل نہ دے آئیں۔ اتنی غلامی نہیں ٹھیک ہے، اتنا ظلم نہیں ٹھیک ہے۔ یقین مانیے، عدالت انصاف فراہم کرنے کے لیے ہے۔ کیا لوگوں میں پرسپشن چل رہی ہے؟ وہ کہتے ہیں نا ہمیں عدالتوں کے اندر کہ انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ یہ آج 22 کروڑ عوام نہیں بلکہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ جو انصاف ڈور سٹیپ کے اوپر کس طرح سے پہنچایا جا رہا ہے، یہ سوالیہ نشان ہے۔ کیا یہی روڈ میپ ہیں جو اس ملک اور اس ریاست کی ترقی کے لیے بنائے گئے ہیں؟ تو پھر ہم ان ظلم کے ضابطوں کو نہیں مانتے، ہم اس ناانصافی کی کسی چیز کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تیسری بات جو ہم نے اپنے ان وکلا سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے اس ملک میں آئین کی پاسداری کے لیے جنگ جاری رکھنی ہے، وہ جنگ جاری رہے گی اور کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ میں اپنے چیف جسٹس پاکستان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنی پہلی سپیچ کے اندر کہا کہ میں کوئی پروٹوکول لینے کے حق میں نہیں ہوں، اور کہا جاتا تھا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی تقریر جو پہلی تقریر ہوتی ہے وہ پوری جوڈیشری کے لیے ایک لائن آف ایکشن ہوتی ہے۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو پروٹوکول لینے کے لیے ایفرٹس کی، آپ نے آج تک ان کے خلاف کون سی کارروائی کی ہے؟ ہم سب بھوکے ہیں، ہم سب بھوکے ہیں۔ کوئی دولت کا بھوکا ہے، کوئی مرتبے کا بھوکا ہے، کوئی اپنی سستی شہرت کا بھوکا ہے۔ شاید آپ کو سستی شہرت ضرور چاہیے ہے، لیکن اس ملک میں انصاف کے سب سے بڑے عہدے پہ، سب سے بڑے اپنے نام کی ہی لاج رکھ لیتے قاضی کے عہدے پہ آپ بیٹھے ہو، اور جس طرح سے آپ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے کیس میں اپنا کوڈ کنڈکٹ کی ہے، شرم آئی ہے پورے پاکستان کو۔ جو آپ نے خود دکھایا اس کے اوپر پوری پاکستانی قوم وکیلوں کو سلام پیش کرتی ہے کہ آپ ایسے نااہل ججز کے سامنے پیش ہوتے ہو جنہیں یہ نہیں پتا کہ آئینی ترمیم کے بغیر کوئی ایسی سبارڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے آپ قانون نہیں بنا سکتے۔ انہیں یہ بیسک بات کی سمجھ نہیں آئی، تو ان کے سامنے آپ کون سی بین بجاتے ہو؟ ان سے اپنی عزت کو کیسے محفوظ لے کے آتے ہو؟ یہ ساری دنیا، پاکستان کی 22 کروڑ عوام آپ کی نااہلی کو دیکھ چکی ہے، اور آپ اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے وکلا کے اوپر شاؤٹ کرتے ہو، الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کو بے عزت کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ بے عزت الٹیمیٹلی آپ لوگوں نے ہونا ہے۔ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کو جو رب نے عزت دی ہے، نہ وہ تم چھین سکتے ہو، اور نہ وہ تمہارے دماغ کی خناس سوچ اس کے اوپر حاوی ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز یہ جد و جہد جاری رہے گی اور کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔ Thank you very much. House is adjourned.